الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله وصلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد سرے حلقے سہروردیہ تاج العرفہ شیخ شہاب الدین سہروردی رحمۃ اللہ علیہ المتوفی سنہ ہجری 633 نام و نسب نام شہاب الدین والد کا نام محمد البکری کنیت ابو حفص عمر آپ کا سلسلہ نسب خلیفہ اول حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ تک پہنچتا ہے. ولادت آپ کی ولادت سن ہجری 539 مطابق دسمبر سن عیسوی 1144 میں ہوئی. نفحات الانس صفحہ 714. فضل و کمال آپ مشہور ولی کامل سرتاج صوفیہ سلسلہ سہروردیہ کے بانی اور عوارف المعارف کے مصنف ہے. بغداد میں آپ کا قیام تھا. وعظ و تذکیر، ارشاد و ہدایت خلق کے ارشاد و ہدایت خلق کے سوا خلفاء اور بادشاہوں کے درمیان سفارت کا کام بھی کرتے تھے اور اس ذریعے سے جو آمدنی ہوتی تھی سب فقیروں اور محتاجوں میں تقسیم فرما دیتے تھے. امر بالمعروف اور نہی عن المنکر کا آپ کو سخت اہتمام تھا. ہندوستان میں آپ کے خلیفہ شیخ الاسلام بہاءالدین زکریہ ملتانی رحمۃ اللہ علیہ تھے. آپ ہی کے ذریعے سے ہندوستان میں اس سلسلے کو شیوع ہوا. آیان الحجاج صفحہ 80-81 جلد 2. تصوف میں آپ کی نسبت آپ کے عم یعنی چچا محترم شیخ ابو النجیب سہروردی رحمت اللہ علیہ سے ہے. آپ شیخ عبد القادر جیلانی قدس سرہ کی صحبت میں رہے ہیں اور ان دونوں حضرات کے علاوہ بہت سے مشائخ کی صحبت میں رہے اور آپ بعض ابدال کی صحبت میں بھی رہے، یہاں تک کہ آپ نے حضرت خضر علیہ السلام سے بھی شرف صحبت حاصل کیا ہے. شیخ عبد القادر جیلانی قدس سرہ نے آپ سے فرمایا، انت آخر المشہورین بالعراق، یعنی تم عراق کے آخری مشہور بزرگوں میں سے ہو. آپ کے بارے میں کچھ لوگوں نے شیخ سعدی رحمت اللہ علیہ سے کہا کہ شیخ شہاب الدین سہروردی رحمت اللہ علیہ کے بارے میں آپ کا کیا خیال ہے؟ جواب میں آپ نے فرمایا کہ شیخ سہروردی رحمت اللہ علیہ کی پیشانی میں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی مشابہت کا نور کچھ اور ہی چیز ہے. آپ اپنے زمانے میں بغداد کے شیخ الشیوخ تھے اور اہل طریق اطراف و جوانب سے آپ سے مسائل دریافت کرنے کے لیے آپ کی خدمت میں حاضر ہوتے تھے اور آپ ان مسائل کو حل فرما دیتے تھے. ایک شخص نے آپ کی خدمت میں لکھا کہ اگر میں نیک عمل کو ترک کرتا ہوں تو
تو میرے اندر بطالت و صفحات پیدا ہوتی ہے، اور اگر نیک عمل کرتا ہوں تو میرے اندر کبر و غرور پیدا ہوتا ہے۔ اب آپ ہی اس کا حل بتلائیے۔ تو آپ نے اس کو جواب میں تحریر فرمایا کہ نیک عمل کرتے رہو اور تکبر و غرور سے اللہ کی پناہ طلب کرو۔ نفحات الانس صفحہ 713۔ فائدہ: سبحان اللہ، کہ آئی خوب حکمت سے پرجواب ارشاد فرمایا۔ مرتب یعنی حضرت الشاہ مولانا محمد قمر الزمان صاحب دامت برکاتہ العالیہ۔ تحصیل علوم: کم عمری ہی میں آپ اپنے عم محترم حضرت ابو النجیب سہروردی رحمت اللہ علیہ کی خدمت میں بغداد پہنچے، اور آپ ہی کے زیر نگرانی تحصیل علوم و فنون شروع کی۔ تفسیر، حدیث، فقہ اور دوسرے علوم متداولہ دینیہ میں کمال و تباہر حاصل کیا۔ حدیث و فقہ میں آپ اپنے زمانے کے بلند پایا فقیہ اور بہترین محدث شمار کیے جاتے تھے۔ علوم دینیہ میں آپ کے کمال کا ذکر امام سبکی رحمت اللہ علیہ نے طبقات الشافیہ میں بڑی شرح و بسط کے ساتھ کیا ہے، اور آپ کے فضائل اور کمالات ظاہری کے ساتھ ساتھ آپ کے بعض فتاوے بھی نقل کیے ہیں، جن سے آپ کے تباہر علمی کا پتہ چلتا ہے۔ چنانچہ ایک جگہ فرماتے ہیں کہ شیخ الشیوخ اس ظاہری تجمل اور عزت کے باوجود نہایت فقر و تنگ دستی کی زندگی بسر کرتے تھے، اور کسی طرح بھی آپ دنیاوی مال و منال کو قبول نہیں فرماتے تھے، یہاں تک کہ وصال کے وقت تجہیز و تکفین کے لیے بھی ضروری رقم موجود نہ تھی۔ عوارف المعارف صفحہ 107۔ بیعت و خلافت: تمام تذکرہ نویس اس بات پر متفق ہیں کہ آپ کو سیدنا عبد القادر جیلانی قدس سرہ سے خاص تعلق تھا، اور آپ ان کی خدمت میں برابر جایا کرتے تھے، لیکن بیعت عم محترم شیخ ابو النجیب عبد القادر سہروردی رحمت اللہ علیہ سے تھے، اور آپ ہی سے خرقہ خلافت حاصل کیا، اور شیخ کی وفات کے بعد آپ کی مسند پر رونق افروز ہوئے، تو آپ سے لاکھوں بندگان الہی کو نفع پہنچا۔ آپ کی ذات گرامی کا شہرہ نہ صرف عراق میں بلکہ مصر و شام و حجاز و ایران اور ہندوستان وغیرہ میں خوب ہی خوب رہا۔ آپ کے خلفاء میں شیخ نور الدین مبارک غزنوی رحمت اللہ علیہ سے شمالی ہندوستان میں سہروردی سلسلہ کو فروغ حاصل ہوا، اور شیخ ضیاء الدین رومی رحمت اللہ علیہ، شیخ محمد یحییٰ اور شیخ جلال الدین تبریزی رحمت اللہ علیہ بنگال میں سہروردی سلسلہ کے مؤسس ہیں۔ شیخ مصلح الدین شیرازی سعدی رحمت اللہ علیہ کو بھی آپ سے خلافت حاصل تھی، اور شیخ زکریہ ملتانی رحمت اللہ علیہ سے بھی بر صغیر میں سہروردی سلسلہ نے فروغ پایا۔ عوارف المعارف صفحہ 107۔ اللہ تعالیٰ ان بزرگوں کے ساتھ کل قیامت میں حشر فرمائے، ان کے صفات علیا سے ہمیں متصف فرمائے، آسان فرمائے، مدد فرمائے۔ اللہ تعالیٰ اس کہنے سننے کو قبول فرمائے۔ اللہ تعالیٰ کہنے والے کے لیے، سننے والوں کے لیے، اقوام عالم کے لیے اسے ہدایت کا، نجات کا، امن کا ذریعہ بنائے، فتنوں سے حفاظت فرمائے،
اللہ تعالی اخلاص کے ساتھ، دل کی عظمت، عقیدت اور محبت کے ساتھ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات اور آپ کی پاکیزہ تعلیم اور پاکیزہ سیرت کے ساتھ ساتھ ان مشائخ و صلحاء اور مفکرین ملت و مجاہدین دین اور صوفیہ کے کارناموں، سوانح، ارشادات اور ان کے حیات زندگانی کو بار بار پڑھنے کی، کہنے کی، سننے کی، سنانے کی، زندگیوں میں اپنانے کی توفیق عطا فرمائے، آسان فرمائے، مدد فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ بحرمت سید المرسلین صلی اللہ علیہ وسلم، جز اللہ عنا محمدا صلی اللہ علیہ وسلم ما هو آلہ، سبحان ربک رب العزت عما یصفون، وسلام علی المرسلین، والحمد للہ رب العالمین، برحمتک یا ارحم الراحمین۔